یقیناً انسان خسارے میں ہے، زمانے کی قسم، بے شک بالیقین انسان سراسر نقصان میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے اور جنہوں نے آپس میں حق کی وصیت کی اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کی۔ تو اب کیا ہے، ٹائم از رننگ آؤٹ، ٹائم نکل جا رہا، ٹائم فوراً سے بھاگ جا رہا، جیسا ہاتھ سے ریت نکل جاتی اسی طرح۔ لیکن یہاں پر قسم کھائی جا رہی ہے وقت کی، اور وقت جو گزر گیا وہ آنے والا نہیں ہے۔ انسان خسارے میں ہے، ان الانسان لفی خسر، مین کا ان سارے انسان کی بات ہو رہی۔ ایکسیپشن کیا ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ایکسیپٹ، جو ایمان لائے، اچھے عمل کرے اور ایک دوسرے کو وصیت کرے اچھی بات کی۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔